अस्सलाम वालेकुम। कुछ हफ्ते पहले हमने बात की थी कि क्या सरसों के तेल, जैतून के तेल, कैनोला ऑयल, सोयाबीन ऑयल, पाम ऑयल और सनफ्लावर ऑयल के अंदर खाना पकाना चाहिए या ये मुज़र सेहत हो सकते हैं। इनमें कौन सा ऑयल बेहतर है और कौन सा खतरनाक साबित हो सकता है। आज हम जिक्र करते हैं देसी घी का। जी हाँ, मैंने आपसे वादा किया था कि इसके बारे में मैं आपको तफसील बताऊंगा। मकई का तेल खाना पकाने के लिए कैसा है, एवोकाडो ऑयल खाने के लिए कैसा है, और तिलों का तेल भी क्या इंसानों के लिए बेहतर है, क्या उसमें खाना पकाना चाहिए, ये आज का मौजू है। बारी बारी सबकी बात करते हैं और अगर इनमें से कोई ऑयल सेफ है तो उसका इस्तेमाल कितना करना है और कैसे करना है। तो पहले नंबर पर बात करते हैं तिलों के तेल की या सेसमे ऑयल जिसको कहते हैं। ये विटामिन ई से भरपूर होता है। इसके अंदर दो मादे पाए जाते हैं जिसको सेसमीन और सेसमोल कहते हैं। तिलों का तेल अगर कम मिकदार में इस्तेमाल किया जाए तो ये बहुत अच्छा है सेहत के लिए, लेकिन इसको ज्यादा इस्तेमाल नहीं कर सकते। उसकी क्या वजह है वो बताता हूँ। इसके अंदर ओमेगा 6 टू ओमेगा 3 का जो तनासब है, रेशियो है, वो 138:1 है। यानी इसके अंदर ओमेगा 6 बहुत ज्यादा पाया जाता है। तो इससे क्या नतीजा निकलता है कि ये ऑयल आपकी कुकिंग के लिए बेहतर नहीं है। याद रहे कि पिछली एक वीडियो में जिक्र हो चुका है कि अगर किसी ऑयल के अंदर ओमेगा 6 टू ओमेगा 3 की रेशियो 4:1 हो तो ये आइडियल है। जरूरी नहीं कि सारे ऑयल्स ये रेशो मीट करें, इससे आगे पीछे हो सकती है, लेकिन ये देखना जरूरी है कि ओमेगा 6 बहुत ज्यादा ना हो। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ये 138 है, 138, बहुत भारी भरकम मिकदार में इसके अंदर ओमेगा 6 है। और अगर किसी ऑयल में ओमेगा 6 का तनासब बहुत ज्यादा हो तो वो जिस्म के अंदर सोजिश पैदा करता है, इन्फ्लेमेशन पैदा करता है। तो बीज कोई भी हो जिनकी डिस्कशन पिछली वीडियोस में हो चुकी या आज की वीडियोस में होने वाली हैं, अगर उनके अंदर ओमेगा 6 बहुत ज्यादा होगा तो वो आपके लिए खतरनाक हैं। जैसे बताया, ये इन्फ्लेमेशन प्रोड्यूस करते हैं और इससे होगा क्या कि ऐसे लोगों को ब्लड प्रेशर होने का खतरा है, मोटापा होने का खतरा है, जिगर की बीमारियां लाहक होने का खतरा है, दिल की बीमारियां लाहक होने का खतरा है और ऑटो इम्यून डिजीजेस, एलर्जीज, ये सब कुछ उनको होने का खतरा है। एहतियात कीजिए। जरा गौर कीजिए, इन ऑयल्स के अंदर रोजाना 2 से 3 बार खाना बनाया जाता है और अगर आपका ऑयल ओमेगा 6 से लोडेड है तो आपको जिस्म के अंदर सोजिश हो सकती है। जिन बीमारियों का भी नाम लिया, ये वो बीमारियां हैं जो कि 40 साल के बाद आजकल हर एक को दरपेश हैं। और आजकल आपने देखा होगा कि जवानों के अंदर दिल के दौरे की शरह बढ़ गई है, जवानों को स्ट्रोक होने लगे, फालिज के हमले होने लगे हैं उन्हें। तो ये सारे जिस्म के अंदर इन्फ्लेमेशन या सोजिश की कारस्तानियां होती हैं। और इसके पीछे ट्रिगर क्या होते हैं? हमारे रोजमर्रा की जिंदगी, हमारे खाने, हमारी लाइफस्टाइल की खराबियां। एवोकाडो ऑयल, जी हाँ, इससे बहुत सारे लोग लोकली तो वाकिफ नहीं होंगे, यूरोप अमेरिका के अंदर ये ज्यादा होता है। इसके अंदर ओमेगा 6 टू ओमेगा 3 की रेशियो 13:1 है। तो ये रेशो अगरचे यहाँ पे भी ज्यादा मुनासिब नहीं है, लेकिन फिर भी ये बहुत सारे ऑयल्स के मुकाबले में अच्छा है। कुछ और भी वजूहात हैं जिसकी वजह से बहुत सारे लोग एवोकाडो ऑयल के अंदर खाना पकाने को रेकमेंड करते हैं। उसमें सबसे पहली और सबसे अहम वजह है कि ये मोनोअनसैचुरेटेड फैट से लबरेज होता है, यानी इसके अंदर जैतून के तेल की खसूसियात भी पाई जाती हैं। और इससे फायदा क्या होगा आपका? इससे आपका दिल खराब नहीं होगा, हार्ट हेल्थ आपकी बेहतर रहेगी, बैड कोलेस्ट्रॉल आपका बढ़ेगा नहीं ज्यादा। लेकिन हमेशा एक बात याद रखें, कोई भी ऑयल खाने का इस्तेमाल करना हो, एतदाल में इस्तेमाल करना, क्योंकि आप देख रहे हैं कि इसके अंदर भी ओमेगा 6 ठीक ठाक है, अपनी जो नॉर्मल हेल्दी रेशो है उससे निकला हुआ है, बाहर है, तो एहतियात जरूरी है। कभी भी खाने का कोई तेल एग्रेसिवली इस्तेमाल ना करें, दबा के इस्तेमाल ना करें। बात करते हैं कोकोनट ऑयल की। जी हाँ, नारियल का तेल। इसमें ओमेगा 3, ओमेगा 6 दोनों न होने के बराबर हैं। सुनने में अजीब लगता है, लेकिन जी हाँ, ऐसा ही है। तो इसके अंदर खास बात फिर क्या है? इसके अंदर मीडियम चेन ट्राइग्लिसराइड्स पाए जाते हैं, जिसका फायदा ये होता है कि ये जिस्म के अंदर फौरी तौर पे जज्ब होके एक फौरी तवानाई पैदा करते हैं। तो वो लोग जिनको आंतों के मसाइल ज्यादा रहते हैं, उनका मुदाफ़ती निज़ाम कमजोर है, उनके लिए ये ऑयल बेहतर है। तो इसको भी ज्यादा इस्तेमाल नहीं कर सकते। और जब मैं कहूं कि ज्यादा इस्तेमाल नहीं कर सकते तो इसका मतलब है कि रोजाना का इस्तेमाल इन ऑयल्स का ठीक नहीं होता। अगर आप इन ऑयल्स के अंदर रोजाना एक लंबे अरसे तक खाना बनाते रहते हैं तो जाहिर है जिस्म के अंदर सोजिश या इन्फ्लेमेशन पैदा कर देंगे, आप बीमार हो जाएंगे। और यही इस सोसाइटी में चल रहा है। आप देख रहे हैं
بہت سارے لوگ جو بظاہر صحت مند نظر آتے ہیں وہ اندر سے بیمار ہوتے ہیں، یا پھر ان پہ بیماری نظر بھی آتی ہے، وہ موٹاپے کی شکل میں ظاہر نظر آتی ہے۔ تو احتیاط کیجئے، اپنی صحت سے پیار کیجئے۔ کارن آئل کی بات کر لیتے ہیں، مکئی کا تیل۔ جی ہاں، اس کا بھی آپ کو انتظار ہوگا، آپ کو لگتا ہوگا کہ بہت سیف ہے، میں بھی آپ کو بتاتا ہوں یہ کتنا سیف ہے۔ تو مکئی کے اندر اومیگا 6 ٹو اومیگا 3 ریشو 46:1 ہے، 46 حصے اس کے اندر اومیگا 6 پایا جاتا ہے۔ تو اس وجہ سے یہ چیز کھانا پکانے کے لیے ریکمینڈ نہیں کی جا سکتی۔ اس تیل کو زیادہ استعمال کیا تو جسم کے اندر سوزش ہو جائے گی، انفلیمیشن ہو جائے گی۔ اس لیے اگر یہ آئلز ریگولرلی کوئی اپنی لائف میں استعمال کرتا رہا یا کر رہا ہے اور اب اس کو احساس ہو گیا آج کی ویڈیو کے بعد کہ اب وقت ہے کہ اپنی صحت کو سدھارا جائے، تو اپنی ڈائٹ کے اندر اومیگا 3 کو انکلوڈ کر کے ان چیزوں کو بیلنس کر سکتا ہے کہ اس کے جسم کے اندر سوزش میں کمی واقع ہو سکے۔ اومیگا 3 فش کے اندر ہوتا ہے اور یہ سپلیمنٹس کی شکل میں بھی دستیاب ہوتا ہے، تو اومیگا 3 کا انتخاب کر کے بھی آپ ان چیزوں کو آہستہ آہستہ ریورس کر سکتے ہیں۔ لیکن اس میں سب سے اہم رول لائف سٹائل چینجز کا ہے۔ آپ نے اپنے بدن پہ جو سٹریس ڈال رکھی ہے مسلسل کوکنگ آئل کھا کھا کے، اس کو ہٹانا ہوگا، ایکسرسائز کرنی ہوگی، روٹی کم کرنی ہوگی، کاربز کم کرنے ہوں گے۔ تو جو لوگ مکئی کھانے کے شوقین ہیں، مکئی کے بھٹے اگر ان کو پسند ہے، تو ان کے لیے بھی ایک احتیاط بتاتا ہوں کہ یہ بہت زیادہ اگریسو استعمال نہیں کیے جاتے، ان کی کوئی بہت زیادہ نیوٹریشنل ویلیو بھی نہیں ہے، کوئی بہت زیادہ باڈی کو طاقت بھی نہیں دیتے، اور وہ لوگ جو اپنا وزن گھٹانا چاہتے ہیں وہ اس کا استعمال بہت کم کیا کریں، یا جس فیز میں آپ اپنا وزن گھٹا رہے ہوتے ہیں ان دنوں میں تو ان کو نہ ہی استعمال کریں تو بہتر ہے۔ مکئی کا گلائسیمک انڈیکس بھی نسبتاً زیادہ ہوتا ہے، کیلوریز سے بھی بھرپور ہوتا ہے، تو وہ لوگ جو وزن کو لے کر پریشان ہیں وہ بہت زیادہ احتیاط کریں اس کو کھانے میں۔ اس کے زیادہ استعمال سے پیٹ میں گیس یا بلوٹنگ کی شکایت ہو سکتی ہے، تو وہ لوگ جن کو IBS کی شکایت ہے وہ بھی اس کو استعمال نہ کریں تو بہتر ہے۔ جی ہاں، جس کا سب کو انتظار تھا، مکھن کی بات کرتے ہیں۔ تو اس کے اندر اومیگا 6 ٹو اومیگا 3 ریشو 9:1 ہے، تھوڑی زیادہ ہے، مگر یہ وٹامن A، D، E اور K سے بھرپور ہوتا ہے، تو یہ جلد، بالوں، ہڈیوں اور مدافعتی نظام کے لیے بہترین ہے۔ اس کے اندر کنجوگیٹڈ لینولیک ایسڈ پایا جاتا ہے جو کہ جسم کے اندر میٹابولزم کے اندر سدھار لاتا ہے، اور حالیہ ہونے والی ریسرچ کے مطابق اس کے اندر کینسر کے خلیے مارنے کی صلاحیت بھی موجود ہے۔ مگر بٹر یا مکھن کے انتخاب میں ایک احتیاط بہت ضروری ہے کہ آپ ہمیشہ کسی ایسے جانور کے دودھ سے بنا ہوا مکھن کھائیں جو کہ گراس فیڈ ہو، جو چارہ کھاتا ہو، جو گھاس کھلا کر پالا گیا ہو۔ ایسے ہی جانوروں کا گوشت اور دودھ بھی ہیلدی ہوتا، اور دودھ سے بنائی گئی جتنے بھی اور خوراکیں وہ بھی صحت سے بھرپور ہوتی ہیں۔ لیکن پھر وہی بات کہ روزانہ ریگولر متواتر استعمال اس کا بھی ٹھیک نہیں ہے۔ اور ایک چیز اب تک آپ کو سمجھ میں آ رہی ہوگی کہ میں ہر جگہ اعتدال کے بارے میں کہہ رہا ہوں، اور یہی ہمارا مذہب بھی سکھاتا ہے۔ اس روئے زمین پر جو بھی ہے وہ اللہ کا بنایا ہوا ہے، اور اعتدال کا حکم بھی ہمارے دین کے اندر موجود ہے۔ ہر چیز کے اندر فائدہ نقصان پوشیدہ ہوتا ہے، آپ اسے استعمال کیسے کرتے ہیں یہ بات اہم ہے۔ اور لیں جی، آپ سب کے فیوریٹ دیسی گھی کا ذکر اب ہونے لگا ہے، دل تھام کے بیٹھیے۔ اس کو کلیریفائیڈ بٹر بھی کہتے ہیں، اور اس کے اندر بھی اومیگا 6 ٹو اومیگا 3 ریشو وہی ہے جو مکھن کے اندر ہے، جی ہاں، 9:1۔ اور یہاں پہ بھی وہی احتیاط لاگو ہوتی ہے کہ کوئی ایسا جانور ہو جس کو چارہ کھلا کر بڑا کیا گیا ہو۔ دیسی گھی بھرپور ہوتا ہے بیوٹیرک ایسڈ میں، جو کہ آپ کی آنتوں کی صحت کے لیے بہترین ہے۔ اس کے اندر بھی وٹامن A، D، E اور K بھرپور مقدار میں پایا جاتا ہے۔ ایک مزے کی بات بتاؤں، وہ لوگ جن کا پیٹ اکثر خراب رہتا ہے وہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ تو جی ہاں، ایسے لوگ متوجہ ہوں کہ دیسی گھی کے اندر لیکٹوز اور کیسین نہیں پایا جاتا، تو وہ لوگ جن کو لیکٹوز انٹالرنس ہے، دودھ اور دودھ سے بنی ہوئی اشیاء کھانے سے ان کا پیٹ خراب ہو جاتا ہے، یا ان کو کیسین سے الرجی ہوتی ہے، وہ اس کے اندر کھانا بنا سکتے ہیں، لیکن کم مقدار میں استعمال کریں، وہ شرط میں بار بار بتاتا ہوں۔ ہاتھ دھو کے ان آئلز کے پیچھے نہیں پڑنا۔ 20، 30، 35 سال تک تو ہر کوئی جوان رہتا ہے، تو وہ اگر کچھ ایسے غلط کھا پی بھی رہا ہوتا ہے تو اس کی باڈی اس سے لڑ رہی ہوتی ہے، لیکن جیسے جیسے عمر ڈھلتی ہے یہ چیزیں ہمارے اوپر حاوی ہونے لگتی ہیں، کیونکہ ان کے اندر جیسے میں نے بتایا سوزش پیدا کرنے والے مادے ہیں، تو وہ حاوی ہو جاتے ہیں ہمارے اوپر اور ہمیں بیمار کر دیتے ہیں۔ تو اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کا فائدہ اٹھائیے، مگر سینسبلی۔
تو آخر میں جاتے جاتے اس بات کا خلاصہ کر لیتے ہیں کہ آپ نے اگر کھانا پکانا تو آپ کے پاس کون سی آپشنز رہ جاتی ہیں. آپ زیتون کا تیل استعمال کر سکتے ہیں، کینولا آئل یا کینولا کی سرسوں یہ آپ استعمال کر سکتے ہیں، مکھن، دیسی گھی یہ بھی استعمال کر سکتے ہیں، ایووکیڈو آئل کا استعمال بھی کیا جا سکتا ہے، سرسوں کا تیل بھی تھوڑی مقدار میں استعمال کیا جا سکتا ہے، ریگولر وہ بھی نہیں استعمال کرنا، اس کے اندر روسک ایسڈ پایا جاتا ہے، اس پہ میری ایک ویڈیو موجود ہے تفصیلی، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. جتنے بھی نام میں نے لی ان سب میں احتیاط ضروری ہے. بدل بدل کے ان آئلز کو استعمال کر سکتے ہیں، وقفہ دے کے استعمال کر سکتے ہیں، یہ اسٹریٹجیز آپ کی ہو سکتی ہیں. اور ظاہر ہے اس چیز کو بھی مد نظر رکھنا ہے کہ آپ کی جیب پہ بھی یہ بھاری نہ پڑیں. آپ سارے کے سارے صحت مند رہیں، میں یہ چاہتا ہوں اور میری یہ دعا ہے. دیکھنے اور سننے کا بہت شکریہ. دوبارہ ملتے ہیں. فی امان اللہ.